یاد رکھیں کہ چینکنے والا جب الحمدللہ کہے تو اس کا جواب دینا واجب ہے، جان بوجھ کر جواب نہ دینا یہ گناہ ہے اور اس سے توبہ بھی لازم ہے۔ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، فرمایا اذا عطس احدکم فلیقل الحمدللہ، فرمایا جب تم میں سے کسی کو چھینک آئے تو وہ کہے الحمدللہ۔ وَلْيَقُلْ لَهُ أَخُوهُ أَوْ صَاحِبُهُ يَرْحَمُكَ اللَّهُ، جب چھینکنے والا الحمدللہ کہے تو اس کا بھائی، اس کا ساتھی اور جو اس کو سن رہا ہے اسے چاہیے کہ وہ کہے یرحمک اللہ۔ کیا کہے؟ یرحمک اللہ، یعنی آپ پر اللہ کی رحمت ہو۔ پھر چھینکنے والا یہ سن کر کہے یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، اللہ آپ کو ہدایت پر ثابت قدم رکھے اور آپ کی اصلاح فرمائے۔ یہ یاد رکھیں کہ چھینکنے والا جب الحمدللہ کہے تو اس کا جواب دینا واجب ہے، جان بوجھ کر جواب نہ دینا یہ گناہ ہے اور اس سے توبہ بھی لازم ہے۔ اس لیے اس بات کا ہمیں خصوصیت کے ساتھ خیال رکھنا چاہیے کہ جب ہمارے قریب ہم کسی کی آواز سنیں کہ جو چھینکنے کے جواب میں الحمدللہ کہہ رہا ہے تو اس کو نارمل نہ لیا جائے بلکہ اس کا جواب دینے کی عادت بنائی جائے، یہ ہم پر واجب ہوتا ہے، اور جان بوجھ کر اگر ہم اس میں کوتاہی کریں گے، تاخیر کریں گے تو ہم گنہگار ہوں گے۔ اچھا، اس میں یہ بھی ہے کہ ایک بار تو جب کسی کو چھینک آئی تو اس نے الحمدللہ کہا تو اس کا جواب دینا واجب ہے، لیکن بعض اوقات کوئی ایسی بیماری ہوتی ہے نزلہ کھانسی وغیرہ کہ بار بار چھینکیں آ رہی ہوتی ہیں تو بار بار جواب دینا لازم نہیں ہے، پہلی بار جواب دینا واجب ہوتا ہے۔ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔